سبحانه قل میرا بادشاہ حاضر نہ مکانے پینے پیرا حضرت حضرت شیخ سیدنا عبد القادر جیلانی میں حاضر ہوں الحمدللہ شکر ہے رب قدیر کا دامن ہے میرے ہاتھ میں پینا نے پیر کا اس نشانی کے جو سگ ہیں مارے جاتے بھائی عمر نہیں مارے جاتے اللہ کی قسم اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا کیوں دبے جس پہ حمایت کا پنجا تیرا وہ لوگوں نے کہا ادھر کا ماحول وہ تھوڑا ڈیفرنٹ ہے یہ معاملہ بھی ہے وہ معاملہ بھی ہے ہم نے کہا خیر ہو گئی پر کیوں دبے جس پہ حمایت کا پنجا تیرا شیر کو خطرے میں جاتا نہیں کتا کاٹتا ہے راج کس شہر کے کرتے نہیں تیرے خدام کرتے نہیں تیرے خدام بانچ کس نہر سے لیتا نہیں دریا دیا آئیے مل کر سرکار وزیر اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں نذرانہ مرحبا پیش کرتے ہیں آئیے مل کر یہ کلام میں شامل ہو جائیں تو بھائی عمر یہ میرا فیورٹ کلام ہے اللہ کیا شان ہو سے بتا دوں گا کہ یوں چھٹتا ہے بچے بھاگے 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 بھاگے